गंदम अमीर शहर की होती रही खराब, बेटी मगर किसी गरीब की फाकों से मर गई। नाजरीन, पाकिस्तान की आवाम, पाकिस्तान का आम शहरी इस वक्त नीम मुर्दा हालत में पड़ा हुआ है और वो अपनी आँखों से अपनी बोटियों को, अपने खून की रगों को इन गिद्धों के हाथों या उनकी चोंचों से अपने आप को नोचते हुए महसूस तो कर सकता है, लेकिन इससे ज़्यादा उसके बस में नहीं कि वो कुछ कर पाए। वो देख रहा है कि उसके आने वाले बच्चों का मुस्तकबिल तबाह हो चुका है इस मुल्क के अंदर। उसके जिस्म से बोटी बोटी ये गिद्ध नोच रहे हैं, लेकिन इन गिद्धों का पेट नहीं भर रहा। ये गिद्ध छोटे से छोटे लेवल से शुरू होते हैं और बड़े से बड़े सरकारी अफसरान तक पहुंच जाते हैं। लेकिन आजकल आपको ये गिद्ध फनकारों, यूट्यूबरों, टिकटॉकरों और इंस्टाग्राम के ऊपर बड़े बड़े अकाउंटों की सूरत में नज़र आते हैं। 2-4 दिन से जहां पर मैं देख रहा हूं कि पाकिस्तान की आवाम सिर्फ बिल जमा करवाने के लिए तड़प रही है, खुदकशियां कर रहे हैं, लोगों के पास खाने के पैसे नहीं, वहां पर ये फनकार, ये अदाकार मरियम नवाज़ या पंजाब की हुकूमत को एक ऐसा देवता बनाकर पेश कर रहे हैं कि जिसकी पूजा की जाए। पाकिस्तान या पंजाब तो बिल्कुल तबाह हो गया था और मरियम नवाज़ ने उसको एक नई ज़िंदगी दे दी है। सेहत के बारे में बड़ी बड़ी बातें की जा रही हैं। देखा जाए तो कौन सा सेहत इंसाफ कार्ड को बंद करके फनकारों को फ्री कार्ड दे दिया और सहाफ़ियों को फ्री कार्ड दे दिया ताकि ये कसीदे पढ़े जाएं। ये वो गिद्ध हैं, इनके पास पैसों की कमी नहीं। ये जो आपको नज़र आ रहे हैं यूट्यूबर, ये जो टिकटॉकर, ये जो आपको नज़र आ रहे हैं फनकार, जो दिन रात आपको आजकल वीडियोस बना के दिखा रहे हैं, ये 100 दिन हो गए मरियम नवाज़ की हुकूमत और पंजाब के अंदर तीर मार दिए हैं। क्या ये मुझे बता सकते हैं कि 2021 में मरियम नवाज़ शरीफ महंगाई मुकाऊ मार्च लेके आई थी? आज 3 साल तकरीबन हो चुके हैं, कहाँ है उनकी परफॉर्मेंस? पाकिस्तान का बच्चा इस वक्त एक लुक़मे को तरस रहा है और हमारे फनकार हमें आकर बताते हैं जी पाकिस्तान तो दूध शहद की नहरें बह रही हैं इसके अंदर। ये गिद्ध कब इनके पेट भरेंगे? चलें, कोई गरीब बंदा है जी, उसको हुकूमत ने कह दिया जी आप हमारे लिए कोई वीडियो बना लें, समझ आती है। ये फनकार जिनके पास करोड़ों रुपयों के वसाइल हैं, ये अच्छी तरह जानते हैं कि इस वक्त आवाम की हालत ये है कि वो बिल जमा कराने से कासिर हैं, लेकिन ये उठकर कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर दूध शहद की नहरें बह रही हैं। मैंने इनको गिद्ध इसलिए कहा कि आप पाकिस्तान के सरकारी छोटे अफसर को ले लें, आप सुप्रीम कोर्ट पे चले जाएं, आप आर्मी चीफ को ले लें, पिछले जितने भी जा रहे हैं आप उनके असासों को चेक करें और उसके साथ फिर बैठें, आप अपनी नस्लों को चेक करें, अपने असासों को चेक करें और अपनी आप रोज़मर्रा ज़रूरियात की ज़िंदगी को चेक करें, आपके साथ क्या हो रहा है। 2021 में हमें बताया गया जी रजीम चेंज कर रहे हैं, इमरान खान ने महंगाई के तूफ़ान खड़े कर दिए हैं, IMF के साथ ये कर दिया है, वो कर दिया है, लिहाजा हमने इस हुकूमत को गिराना है। गिरा दिया। आज 3 साल होने वाले हैं, इस्टेब्लिशमेंट आपके साथ है, पाकिस्तान की तमाम सियासी पार्टियाँ इकट्ठी हो चुकी हैं, तमाम काबिल जहन आपने इकट्ठे कर दिए हैं। अब तो हालत ये है कि वज़ीर ख़जाना आप बैरून ममालिक से उठा कर ले आए और उसको आपने नेशनलिटी दे दी और हालत ये है कि आप ये कहते हैं कि IMF ने हमें बजट बना के दे दिया। ये तमाम यूट्यूबर, ये तमाम टिकटॉकर, ये तमाम फनकार जो अच्छी तरह जानते हैं कि हालत इस वक्त ये है कि पंजाब नहीं पूरे पाकिस्तान का हर ज़िला, हर तहसील, हालत ये है कि इस वक्त आवाम अपने बच्चों को 2 वक्त की रोटी नहीं खिला सकती। वहाँ पर ये पेड इश्तिहार करके हमें ये बताते हैं कि यहाँ पर दूध शहद की नहरें बह रही हैं। अलमिया है कि गुज़िश्ता सिर्फ 1.5 साल के अंदर PDM हुकूमत ने 10 अरब रुपए के इश्तिहार दिए मीडिया को, और आज ये जो सारे आपको चूं चूं के मुरब्बे बने हुए हुकूमत की सिफतें करते हुए आपको नजर आते हैं, इनके ऊपर करोड़ों का रुपए बांटा जा रहा है। यही पैसा गरीब आवाम को क्यों नहीं दिया जा रहा? आप टॉयलेट के ऊपर चले जाएं, टॉयलेट के ऊपर आपको मरियम नवाज़ की तस्वीर नज़र आएगी। सेहत इंसाफ कार्ड जो उन्होंने ख़त्म कर दिया, उसकी जगह पर आपको हर जगह पर, हर हस्पताल के बाहर मरियम नवाज़ की तस्वीरें नज़र आएंगी। ये हमने कंटेनर के ऊपर हस्पताल बना दिए। फ़र्क सिर्फ इतना था कि उस कंटेनर के ऊपर पहले हुकूमत पंजाब का बैनर लगा हुआ था, अब वहाँ पर मरियम नवाज़ की तस्वीर लगी हुई है। 100 दिन के अंदर ऐसा कौन सा कारनामा हो गया? हमारे बजट का हाल जो है वो सामने ये नज़र आता है कि IMF हमें कहती है खड़े हो जाओ, हम खड़े होते हैं, वो कहती है बैठ जाओ, हम बैठ जाते हैं। तो मरियम के पास ऐसी कौन सी गदरसिंगी थी कि उसने पाकिस्तान की या पंजाब की मईशत को ठीक कर दिया? और वो यूट्यूबर गंजी सहवाग के नाम से या जुनैद अकरम के नाम से सारी ज़िंदगी पढ़ाता रहा, पट्टियाँ पढ़ाता रहा कि मैं सियासत में नहीं आता, मुझे सियासत का शौक़ नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है।
آج وہ کیا کہتے ہیں جی باقی صوبوں سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ مجھے ڈیٹا دے دیں تاکہ میں ان کو پروموٹ کر سکوں یا ان کے اوپر بات کر سکوں. ڈیٹا نہیں مانگ رہے, صاف سی بات کریں کہ آپ اشتہاروں کا پیسہ مانگ رہے ہیں. پہلے ہم الیکٹرانک میڈیا سے تنگ تھے کہ وہ ٹاؤٹ بن کر حکومتوں کو خوش کرنے کے لیے اشتہاروں کے چکر میں رات کو بیٹھ کر عوام کی برین واشنگ کیا کرتے تھے. آج سوشل میڈیا کے اوپر بھی یہی حال چل چکا ہے کہ آپ کو پیڈ اشتہار دیے جاتے ہیں, آپ کو اسکرپٹ بھجوائے جاتے ہیں کہ آپ نے یہ ویڈیو بنا لینی ہے. اور یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہو رہا. جب پی ڈی ایم کی حکومت پہلی مرتبہ آئی تھی تو شہباز شریف جا رہے تھے شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس میں, تو وہاں پر بھی این ٹک ٹاکرز کو جو اسکرین پہ میں لگا رہا ہوں ان سب کو ہائر کیا تھا اور ان سب ٹک ٹاکرز کو 50,000 ہزار روپے دیے گئے تھے. چلیں تب یہ نئے آئے تھے جی, ہو سکتا ہے جی مشہوری کروانی تھی. آج حالت یہ ہے کہ ہم 2 وقت کی روٹی کھانے کو محتاج ہیں. پاکستان کی عوام بل نہیں جمع کروا سکتی, وہاں پر کروڑوں روپے کے بھاری بھرکم اشتہار دے کر اپنی صفتیں کروائی جا رہی ہیں. ایک وقت تھا شہباز شریف کی حکومت آئی, ہمیں کہا جی وہ 8 ارب ڈالر جو ہیں جی وہ سعودی عرب سے آ رہے ہیں. چین نے جی ہمیں جی 6 ارب ڈالر دینے کا اعلان کر دیا. وہ جی سیلاب کے لیے ہمیں 11 ارب ڈالر جو ہیں جو مل چکے ہیں. وہ جی یہ دیکھیں ہم نے معیشت ٹھیک کر دی, لمبے چوڑے اشتہار لگا دیے. ان گدھوں کے پیٹ نہیں بھرتے. پہلے ہمیں سیاستدان گدھ نظر آتے تھے, ہمارے جرنل جو تھے وہ ہمیں گدھ نظر آتے تھے, ہمیں بیوروکریٹ گدھ نظر آتے تھے, ہمیں جج گدھ نظر آتے تھے. اب یہ فنکار بیچ میں نئی چیز آ گئی ہے. اور انہی فنکاروں سے جب یہ سوال کیا جا رہا تھا کہ پاکستان کی سڑکوں کے اوپر ماؤں بہنوں بیٹیوں کو گھسیٹا جا رہا ہے, رات کو پنجاب پولیس دیگر صوبوں کی پولیس گھروں میں گھستی ہے, ماؤں بہنوں کی تذلیل کرتی ہے, تو یہ سیاستدان کہا کرتے تھے, معذرت یہ فنکار کہا کرتے تھے جی ہم خیر سیاسی ہیں, ہم ایسی چیزوں پہ نہیں بولتے. آج جب آپ کو نوٹ دکھا دیے تو آپ عوام کا خون نوچنے کے لیے گدھوں کی صفوں میں کھڑے ہو گئے. پاکستان کے اندر صرف ایک چیز نہیں ہے, اس ملک کے اندر ہر بندہ جس کو موقع ملتا ہے وہ اپنے آپ کو گدھ بنا لیتا ہے. یقین مانیں تکلیف ہو رہی ہے, دکھ ہو رہا ہے کہ یہ وہ اداکار ہیں جن کو پیسوں کی ضرورت نہیں, ان کے چولہے جل رہے ہیں, ان کی کوئی مجبوری نہیں, اس کے باوجود چند لقموں کے لیے رزق کے خوف سے آپ نے پیڈ اشتہار بنا دیے جی پنجاب کے اندر دودھ شہد کی نہریں بہہ رہی ہیں. آپ سوال کیوں نہیں پوچھتے کہ پنجاب کے اندر جو ماؤں بہنوں بیٹیوں کے ساتھ تذلیل آمیز سلوک ہو رہا ہے اس پر آپ خاموش کیوں ہیں؟ کیوں صنم جاوید یا عالیہ حمزہ یا ڈاکٹر یاسمین راشد جو ہیں ان کو بار بار پنجاب پولیس گرفتار کر رہی ہے؟ کیوں بے شمار بچوں کو اغوا کیا گیا؟ کیوں ایسے سین ہمیں نظر آئے کہ ایک بندے کو گرفتار کیا جاتا ہے, ایک بچے کو, اس کی بہنیں خوبصورت ہوتی ہیں, پنجاب پولیس بار بار ان کے گھروں میں جاتی ہے, حتیٰ کہ اس بندے کا باپ فوت ہو جاتا ہے. اب یہ گزشتہ جب بسنت کا آ رہا تھا تو تب بھی پنجاب پولیس ان کے گھر میں پہنچ گئی تھی. وجہ یہ تھی کہ وہاں پر لڑکیاں خوبصورت ہیں اور لڑکیوں کو انہوں نے تاڑنا ہے یا ان کو ہراس کرنا ہے. تب یہ فنکار آپ کو نظر نہیں آتے. ملک کی عام عوام کی ہڈیوں کا گودا نوچ دیا گیا ہے, لیکن ہمارے یہ گدھ جو ہیں ان کے پیٹ نہیں بھرتے. یہ یوٹیوبر, یہ ویلاگر, یہ ٹک ٹاکر, یہ انسٹاگرام کے فالوورز, یہ فنکار, انہوں نے قبر نہیں جانا. خدا کا واسطہ ہے شرم کریں. آپ کو اللہ تعالیٰ نے ویورشپ دی ہے, آپ کے فالوورز دیے ہیں, تو اپنی آواز کو حق کے لیے اٹھائیں. ہم یہ سمجھتے تھے کہ آپ ایمان کے تیسرے درجے پر ہیں, چلیں آپ ان چیزوں کو دل میں برا سمجھتے ہیں, اپنے پروفیشن کی وجہ سے آپ بولتے نہیں ہیں کہ ہم آپ کو پھر ہم اشتہار نہیں ملیں گے, دوسری تیسری چیزیں نہیں ملیں گی. لیکن یہاں پر تو حالت یہ ہے کہ آپ ایمان کے اس تیسرے درجے میں بھی نہیں ہیں, بلکہ آپ ظالمین کی صفوں میں کھڑے ہیں. آج نکلیں, اگر آپ مرد کے بچے ہیں اور آپ واقعی اپنے آپ کو ویلاگر کہتے ہیں, کنٹینٹ کریٹر کہتے ہیں, ہاں سر کہ یہ جنید اکرم کے لیے میرے الفاظ ہیں, مرد کے بچے بنو, آ جاؤ پنجاب میں, مائک پکڑو اور جا کے لوگوں سے پوچھو کہ کیا آپ کی زندگی بدلی. ایک صحت انصاف کارڈ جو آپ کو ہزاروں پریشانیوں سے بچا لیتا ہے, اس صحت انصاف کارڈ کو پنجاب کی حکومت نے آتے ہی بند کر دیا. وجہ کیا تھی کہ اس کا سارا کریڈٹ عمران خان کو جا رہا تھا. تمام لنگر خانے جو اس بے روزگاری میں 3 وقت کھانا لیبر کو مفت دے رہے تھے وہ سارے بند کروا دیے. حتیٰ کہ اسلام آباد کے اندر جو احساس ریڑھیوں کے پروگرام بنائے گئے تھے, باقاعدہ عوام سے رجسٹریشن فیس لے کر, لائسنس لے کر ان کو ریڑھیاں لگا کر دی گئی تھیں, وہ شریف خاندان نے آتے ہی توڑوا دیں کیونکہ اس پہ عمران خان کا احساس کا نام لکھا ہوا تھا.
ملک کے اندر انسانی حقوق کی اس لیول پر پامالی ہو گئی، کوئی فنکار، کوئی رضاکار، کوئی یوٹیوبر ان میں سے نہ اٹھا، یہ خاموش رہے۔ کیوں؟ کہ جی ہم سیاست پہ بات نہیں کرتے۔ آج جب آپ کو 2 نوٹ دے دیے، اور وہ بھی ہمارے خون پسینے کی کمائی، اس غریب ریڑھی چھبڑی والے کی، اس کی کمائی کہ ٹیکس کے پیسوں پر جب آپ کو اشتہار دے دیے، تو آپ اٹھ گئے اور آپ نے فوراً جوں کا توں طوطے کی طرح بولنا شروع کر دیا۔ اور جنید اکرم یہ کہتا ہے جی مجھے بھی ایسا ڈیٹا باقی صوبے والے دے دیں، وہ بھائی نہیں دیتے باقی صوبے والے۔ بہرحال آپ اس بارے میں کیا رائے رکھیں گے کمنٹ میں بتا دیجئے گا کہ کب تک ہماری عوام ایسی بے بس لاش کی طرح پڑی رہے گی اور یہ مختلف قسم کے گدھ، موقع پرست، مفاد پرست، بے ضمیر لوگ ان کو نوچتے رہیں گے۔ جاگ جائیے اس سے پہلے کہ آپ یہ بھی دیکھنے سے قاصر رہ جائیں کہ یہ گدھ آپ کو نوچ رہے ہیں، آپ اس چیز کو محسوس بھی نہ کر پائیں گے۔ خدا را اپنے حق کے لیے بولیں، اور جو بندہ بھی اس طرح کی حرکتیں کرے، اور حکومت جس کی بھی ہو، اگر آپ کو کے پی کے میں کوئی نظر آتا ہے اس طرح کرتا ہے، آپ پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں تو ان کو رگڑا لگائیں، آپ کو پنجاب میں نظر آتا ہے تو ان کو رگڑا لگائیں۔ جو بندہ پیسہ لے کر حکومت کی تعریف کرے، اس کے ساتھ وہ کریں کہ دوبارہ وہ آپ کے سامنے نہ آئے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔